पूरा सुन लें, लेकिन बहुत देर से साथी बैठे हुए हैं। ये मकतूब है जो आज सुबह ईमेल से हजरत की जानिब से हमें पहुंचा है। हमारी जमीयत उलमा राजस्थान के सदर मोहतरम हजरत मौलाना हसन महमूद साहब यहाँ तशरीफ फरमा है और आखिरी खिताब उनका ही होगा, वो दुआ भी वही कराएंगे। इनके बयान के मुताबिक हजरत का इरादा कल भी था, और पुख्ता इरादा था कि मुझे राजस्थान जाना है, लेकिन बढ़ती उम्र के आज़ार हैं, हमें भी समझ में आता है। उन आज़ार की वजह से हजरत ने उनका तज़किरा भी किया, तशरीफ नहीं ला सके। आप हजरात की मोहब्बत में ये खत भेजा है हजरत ने, वो मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूँ। हजरत ने हुक्म फरमाया कि खत पूरे मजमे को पढ़कर सुना दिया जाए। मोहतरम हजरात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। जमीयत उलमा राजस्थान के सूबाई इजलास में खुद शिरकत का इरादा रखता था, लेकिन तबीयत की खराबी की वजह से मैं नहीं आ सका। मैं इस प्रोग्राम की कामयाबी के लिए दुआगो हूँ और उन तमाम लोगों की काविशों और कोशिशों को कदर की निगाह से देखता हूँ जो इस प्रोग्राम के इनेकाद में पेश रहे। भरतपुर का ये इलाका मेवात से मिला हुआ है। जुलाई के महीने में नूह और उसके आसपास के इलाकों में जो कुछ हुआ उससे आप सब हजरात तमाम वाकिफ हैं। आज की तरक्की याफ्ता दुनिया में इस तरह के वाक़ियात की कोई गुंजाइश नहीं रह गई है, लेकिन अफसोसनाक हकीकत यह है कि हमारे मुआशरे में बाद ऐसी ताकतें मौजूद हैं जो अमन व इत्तेहाद की दुश्मन है। वरना शोभा यात्रा जैसे मजहबी प्रोग्राम में तलवार और असलिया लेकर चलना और इश्तिहार अंगेजी, इन तमाम चीज़ों की क्या जरूरत थी। इससे साफ जाहिर है कि उनका मकसद शोभा यात्रा निकालना नहीं था, बल्कि इस इलाके के अमन और इत्तेहाद को सरमताज करना था। जबकि दुनिया का हर मजहब इंसानियत, रवादारी, मोहब्बत और यकजहती का पैगाम देता है। इसलिए जो लोग मजहब का इस्तेमाल नफरत और तशद्दुद बर्पा करने के लिए करते हैं वो अपने मजहब के सच्चे पैरोकार नहीं हो सकते। बहरहाल दोनों तरफ से जो हुआ अच्छा नहीं हुआ। जमीयत उलमा हिंद अपने क़याम के दिन से ही अमन व इत्तेहाद और फिरका वाराना खैर सगाली की पयाम बढ़ रही है, क्योंकि जमीयत उलमा का मानना है कि अमन व इत्तेहाद के बगैर कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। फिरका परस्ती और मजहबी शिद्दत पसंदी अमन व इत्तेहाद की नहीं तरक्की की भी दुश्मन है। फसाद बर्पा करने वालों को खुश नहीं होना चाहिए कि वो एक मखसूस फिरके को नुकसान पहुंचाकर नफ्सियाती तौर पर उन्हें कमजोर कर रहे हैं, लेकिन उनकी ये खाम ख्याली है। फसाद से किसी फिरका या बिरादरी का नुकसान नहीं होता, बल्कि मुल्क की तरक्की और मईशत को नुकसान पहुंचता है। यही बात जनरल सेक्रेटरी साहब ने कही है। 24,000 फसादात मुसलमानों को मिटाने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों में कोई कमी नहीं है, फल रहे हैं, फूल रहे हैं और बस्तियों को आबाद कर रहे हैं। नुकसान इस प्यारे देश का होता है, यही बात हम कह रहे हैं। मेवात के इलाके में मुसलमानों की आबादी का तनासुब, इस नुक्ते की तरफ आप जरूर गौर फरमाइए। हजरत जो बात फरमा रहे हैं और 100% सही बात है। मेवात के इलाके में मुसलमानों की आबादी का तनासुब 80% है और अहम बात यह है कि फसाद के दौरान अक्सरियत में होने के बावजूद उन्होंने अपने किसी गैर मुस्लिम पड़ोसी को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। आप सब इस इलाके जो हैं मुझसे ज्यादा जानते हैं। 31 जुलाई को 6 बजे के बाद से आज तक मेवात के किसी गांव में, किसी खित्ते में, किसी कोने में आपको कोई रिपोर्ट नहीं मिलेगी कि किसी मुसलमान ने किसी गैर मुसलमान को आंख चौड़ा करके देखा हो, तू कहा, कहीं भी कोई बात नहीं। हालांकि मुसलमान अक्सरियत में है और सैकड़ों गांव ऐसे हैं जहां गैर मुस्लिम भाई 2-3 घर की शक्ल में रह रहे हैं, लेकिन कहीं कोई बात ऐसी नहीं है। बल्कि हमारे पास तो ये इत्तलात भी है कि बहुत से गांवों में मुसलमानों ने मंदिरों के इर्द गिर्द रात भर पहरा दिया ताकि कोई शख्स इन मंदिरों को कोई नुकसान न पहुंचा सके। इंतहाई उम्मीद अफजा बात ये भी है कि मेवात इलाके के बहुत से गैर मुस्लिमों ने अखबारी नुमाइंदों और टीवी चैनलों से गुफ्तगू करते हुए वाज़ेह तौर पर यह कहा कि अक़लियत में होने के बावजूद
یہاں انہیں کبھی کسی طرح کا ڈر اور خوف محسوس نہیں ہوا۔ تمام لوگ یہاں امن و اتحاد اور باہمی میل ملاپ کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ یہ اس بات کا بہترین ثبوت ہے کہ ملک کی اکثریت اب بھی امن پسند ہے اور فرقہ پرستی کا زہر پھیلا کر تشدد برپا کرنے والے ملکی بھر لوگ ہیں جو ملک میں جگہ جگہ اپنی شر انگیزیوں اور حرکتوں سے امن و امان کی فضا کو خراب کرتے رہتے ہیں۔ یقیناً یہ بہت بڑی ناانصافی ہوگی اگر ہم اس اہم پروگرام میں ہریانہ اور راجستھان کی خاص پنچایتوں، سماجی تنظیموں، سکھوں اور دیگر لوگوں کا خیر مقدم نہ کریں جنہوں نے نور و اطراف میں ہوئے فساد کے بعد مسلمانوں کے لیے پیدا کر دی گئی بحرانی صورتحال میں فرقہ وارانہ خیر سگالی کا مظاہرہ کرتے ہوئے میوات کے مسلمانوں کے ساتھ مکمل یکجہتی اور ہمدردی کا اظہار ہی نہیں کیا بلکہ فرقہ پرست طاقتوں کی سازشوں کو بھی بے نقاب کر دیا۔ اس میں جوڑنا چاہوں گا یہاں میو بڑادہ کی پنچایت کو۔ آپ ذرا سب جانتے ہیں کہ وہاں جو مجمع تھا 30,000 آدمی اور 4-5 ہزار ہمارے غیر مسلم بھائی اور تقریباً پورے ہندوستان کا مکھن غیر مسلم بھائی کو وہاں تھا۔ وہاں نے سب میوات کے لوگوں سے انہوں نے کہا کہ بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، پہلا تیر اور پہلی گولی ہمارے سینے پر ہے، پھر تمہارا نمبر آئے گا۔ تو ان تمام غیر مسلم بھائیوں کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اس موقع پر پیار اور یکجہتی کا مظاہرہ کیا، جس سے میوات کے ستم رسیدہ مسلمانوں کو نہ صرف حوصلہ ملا بلکہ مسلمانوں کو فساد بھڑکانے کے الزام تھوپ کر مذہبی شدت پسندی کا ماحول تیار کرنے کی جو خطرناک سازش تیار کی گئی تھی اسے بھی انہوں نے ناکام بنا دیا۔ ہم ان تمام امن پسند لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ اس موقع پر اگر وہ کھل کر مسلمانوں کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ نہ کرتے تو جو ماحول سازی کی جا رہی تھی اس کے اثرات دوسری جگہوں پر بھی مرتب ہو سکتے تھے۔ ان خاص پنچایتوں نے پورے ملک کو امن و اتحاد کی ایک ایسی راہ دکھائی ہے جس پر آج عمل کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے۔ یہ بھی ایک افسوسناک حقیقت ہے کہ ملک کے انصاف پسند حلقوں کی تمام تر کوششوں اور عدلیہ کی جانب سے بار بار دی جانے والی ہدایتوں کے باوجود اشتعال انگیزی اور نفرت کو پھیلانے کا مضبوط سلسلہ رک نہیں رہا ہے۔ اس کی ایک بڑی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں کے نزدیک فرقہ پرستی، اشتعال انگیزی اور نفرت اقتدار کے حصول کا آسان ذریعہ بن گئی ہے۔ یہ ایک خطرناک روش ہے اور اگر اس روش کا خاتمہ نہیں ہوا تو یہ ایک دن ملک کے اتحاد اور سالمیت کے لیے بھی ایک بڑا خطرہ بن سکتی ہے۔ برادران عزیز، آگ کو آگ سے نہیں بجھایا جا سکتا، یہ حضرت کا پیغام ہے۔ آگ کو آگ سے نہیں بجھایا جا سکتا۔ نفرت کا جواب نفرت نہیں محبت ہے۔ آج کے ماحول میں محبت ہی ایک ایسا کارگر ہتھیار ہے جس سے ہم نفرت کو شکست دے سکتے ہیں۔ ہم نے ہر موقع پر وطن سے اپنی محبت کا عملی ثبوت دیا ہے۔ یہ ہمارا ملک ہے۔ آزادی ہمیں اپنے بزرگوں کی عظیم قربانیوں کے نتیجے میں حاصل ہوئی ہے۔ ایسے میں ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم ان لوگوں کی عظیم قربانیوں کو ضائع نہ ہونے دیں۔ ہم امن اور محبت کے داعی بن جائیں، اس لیے کہ ہمیں اپنی بیاہ شادیوں اور دیگر تقریبات میں برادران وطن کو بلانا چاہیے۔ اسی طرح ان کی خوشی اور غمی میں اپنا مذہبی فرض سمجھ کر چاہے وہ نہ بلائیں ہمیں شریک ہونا چاہیے۔ آپ کا یہ کردار پرانی تاریخ کو زندہ کرنے میں بڑا قیمتی ثابت ہوگا۔ وہ لوگ ہر کوئی ملک کے وفادار نہیں ہو سکتے جو نفرت کی آگ سے ملک میں امن و اتحاد کو تباہ و برباد کرنے پر تلے ہوئے ہیں، بلکہ ملک کے سچے وفادار وہ ہیں جو ایسے صبر آزما دور میں بھی امن و اتحاد کا پیغام دے کر لوگوں کو جوڑنے کی بات کر رہے ہیں۔ محترم حضرات، قوموں کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ امتحان کی گھڑیاں آتی رہتی ہیں مگر زندہ قومیں مایوسی کا شکار نہیں ہوتی بلکہ وہ اس طرح کے ماحول میں بھی اپنے لیے آگے بڑھنے کا راستہ نکال لیتی ہے۔ ہم ایک زندہ قوم ہے، اس لیے ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ وقت کبھی ایک جیسا نہیں رہتا اور اس طرح کے حالات میں ہمیشہ دور اندیشی اور سوجھ بوجھ سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو قوت و ہمدردی اور پیار و محبت کے ساتھ سرسبز و شاداب رکھے اور شرور و فتن سے معمون فرمائے، آمین۔ ارشد مدنی، صدر جمعیت علماء ہند۔ اس کے بعد میں گزارش